ظلم نہ کرو. ارے ہم نے بڑی قربانیاں دی ہیں, ہم نے 10,000 جنازے اٹھائے ہیں, ہم نے حق نواز دیا ہے, ہم نے ایثار دیا ہے, ہم نے فاروقی دیا ہے, ہم نے آزم دیا ہے, ہم نے حیدری دیا ہے, ہم نے ندیم دیا ہے, ہم نے شعیب دیا ہے, ہم نے فیاض دیا ہے, ہم نے نوجوان کٹائے ہیں. زیادتی نہ کرو, نہ کرو مفتی صاحب, نہ کر علامہ صاحب, نہ کر. ہم نے ہتھیڑی پہنی ہے, ہم نے پیڑی پہنی ہے, ہم نے بچوں کے جنازے اٹھائے ہیں, تب ہم نے اس کفر کو اسلام سے جدا کیا ہے. عوام کو مشتبہ نہ کرو, پھر بھی کرتے ہو. اللہ العظیم قیامت کا دن ہوگا, ہمارا